वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 1 जुलाई 2024 बरोज़ पीर कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज सुबह सवेरे ही आप अजीब सी कैफियत का शिकार होंगे जिसमें बेचैनी और तिलमिलाहट जैसी हालत भी पैदा हो सकती है। बिला वजह का गुस्सा भी आपके असाब पर सवार हो सकता है। आपको ऐसे हालात में किसी तरह के भी अहम फैसले नहीं करने चाहिए, और जब बात कारोबारी मामलात की आ जाए तो आपको ख़ास एहतियात से काम लेना होगा। दूसरों की जानिब से मुकाबला बाजी या महाजा आराई पर मबनी सरगर्मियों में शमूलियत की कोशिश ना करें, बल्कि अपने रोज़मर्रा अमूर की जानिब मतवज्जा रहें। शाम में किसी ख़ास फ़र्द की जानिब जाकर कुछ ख़ास मामलात पर गुफ्तगू करने का मौका मिल सकता है, जिसमें कई मामलात का हल तलाश कर सकेंगे। टॉरस बुर्ज सौर। आज अपनी कारोबारी सरगर्मियों और अपने मौजूदा कारोबार के नतीजे में नकद रकम का हसूल मुमकिन हो सकेगा। इसी दौरान आप किसी नई मगर तवील मुद्दती सरमायाकारी की जानिब राग़ब हो सकते हैं, जबकि किसी दूर दराज के मुकाम का सफ़र करने के लिए भी हतमी मंसूबा तैयार कर सकते हैं। आज अपने प्यारों से मुलाकात होने और ख़ासा वक्त एक साथ गुजारने का मौका मैसर आ सकेगा। ऐसे मौके पर अगर आप कोई अचानक या गैर मुतवक्का तोहफ़ा देने की कोशिश करेंगे तो यकीनी तौर पर बहुत ज़्यादा कारगर और मोहब्बत भरे जज्बात को मुस्तहकम करने का मौका साबित हो सकेगा। किसी किस्म की जज्बातियत का मुजाहरा आपके लिए मुनासिब नहीं होगा, क्योंकि इससे आपकी साख और बुर्दबारी पर हर्फ आ सकता है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज मुमकिन तौर पर आपकी मसरूफियात में ख़ासा इजाफ़ा हो सकता है, लेकिन इसके बावजूद आप में इतनी अहलियत और काबिलियत मौजूद है कि आप अपने अहदाफ़ को बरवक्त और अपनी सोच समझ के मुताबिक मुकम्मल कर सकेंगे। आप अपने अज़ाइम और जोश व जज्बे की वजह से सामने आने वाली तमाम रुकावटों पर बाआसानी काबू पा सकेंगे। आज आपकी माली हालत गैर तसल्ली बख्श होने के बावजूद आपको इसे संजीदगी से नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ऐसे इम्कानात मौजूद हैं कि किसी गैर मुतवक्का सूरत हाल की वजह से आपके लिए रकम का हसूल मुमकिन हो सकेगा। आपके लिए अपने प्यारों से मामूल से हटकर अपनी हर बात शेयर करने में ही आपके लिए बेहतरी हो सकेगी। कैंसर बुर्ज सरतान। आज अपने प्यार मोहब्बत के मामलात में पाए जाने वाली उलझन से नब्रो आज़मा होकर आप कुछ ऐसे अहम फ़ैसले कर सकते हैं जिनकी वजह से आपकी मोहब्बत भरी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर तब्दील हो सकेगी। आपका कोई करीबी फ़र्द आपके लिए कोई प्यार भरा तोहफ़ा ख़रीद सकता है, जिसकी वजह से आपको बेहद खुशी नसीब हो सकेगी। शाम में अपने दोस्तों की जानिब से आपको किसी ज़ाती तकरीब में इनवाइट किया जा सकता है। अपने आप को मायूसी और डिप्रेशन की कैफियत से बचाने के लिए आपको हर हालत में पार्टी में शमूलियत करके अपने आप को ताज़ा दम और मुतमईन बनाने की कोशिश करनी चाहिए, ताकि अगले दिन के लिए अपनी तवानाई को बहाल कर सकें। लियो बुर्ज असद। आज आप में अपने हालात में तब्दीली लाने की शदीद ख्वाहिश पैदा हो सकती है, और आप किसी किस्म का नया कारोबार शुरू करने की भी कोशिश कर सकेंगे। यकीनी तौर पर यह मुश्किल वक्त भी हो सकता है, क्योंकि आप अपनी बहुत सी रुकावटों को ख़त्म करने की कोशिश कर सकेंगे। आज आपकी माली हालत भी इत्मीनान बख्श नहीं होगी, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप इसे दिल से लगा कर बैठ जाएं। अपने आप को दूसरों के दुख सुख में शरीक रखकर ही समाजी इज़्ज़त और हैसियत में इजाफ़ा कर पाएंगे। अगर अपनी माली हालत के बारे में अपनी क्यास आराइयों पर काबू पा सकेंगे तो यकीनी तौर पर आपके लिए बहुत सी कामयाबियों के दरवाज़े बिला हिलो हिज्जत खुल सकेंगे। विर्गो बुर्ज सुंबला।
آج اپنے کسی سینئر اور تجربہ کار فرد کی وجہ سے نہ صرف کام کی باتیں سیکھ سکیں گے بلکہ اپنے آپ کو جدت پسند اور ترقی یافتہ بنا کر ہی کئی خطروں بھرے امور سے فوائد حاصل کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ اپنی خواہشات کے بارے میں بھی سنجیدگی اختیار کرنا ضروری ہوگی۔ اگر آپ نے اپنا تمام تر وقت اپنے دنیاوی منصوبوں کی تکمیل میں لگا دیا تو یہ کوئی اچھی بات تو نہیں ہوگی، کیونکہ اپنے دوست احباب، اپنی ذاتی زندگی یا پیاروں کے علاوہ اپنے اہل خانہ کو بھی نظر انداز کرنا مستحسن عمل نہیں ہوگا۔ آپ کو آج دراصل اپنے تعلیمی ترقی کے منصوبوں کے علاوہ اپنے پیار محبت کے منتشر امور کو جمع کرنے میں ہی فائدہ مل سکے گا۔ لبرا، برج میزان۔ آج ممکنہ طور پر آپ اپنے سماجی اور پیار بھرے معاملات کے نئے دور میں داخل ہو سکیں گے، جس کی بنا پر اپنے محسوسات کے بارے میں کچھ کہنا بہت ہی دشوار لگے گا۔ اپنے پیاروں سے ملاقات کرنے کے علاوہ اپنے نوجوان اہل خانہ کی مشکلات کے بارے میں جاننے کے لیے بہترین مواقع میسر آ سکیں گے۔ اگر آپ نے کسی کاروباری دورے کا منصوبہ بنا رکھا ہے یا کسی خاص فرد سے خاص موضوعات پر گفتگو کا ارادہ رکھتے ہیں تو آج کے مثبت اثرات سے بآسانی فائدہ اٹھا سکیں گے۔ آپ شدت سے تبدیلی کے خواہش مند ہو سکتے ہیں، لیکن اپنے اخراجات کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی نیا کاروبار شروع کر سکیں گے۔ اپنے آپ کو محتاط رکھنا بہت ہی ضروری ہوگا۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج کسی بھی قسم کی نئی سرمایہ کاری کے لیے مناسب یا مددگار دن نہیں ہے، اسی لیے آپ کو ہر ممکنہ احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنی قیاس آرائیوں اور بے بنیاد اندیشوں سے بھی خود کو بچانا ہوگا۔ اگر آپ نے دولت کمانے کے لیے کوئی بھی عملی قدم اٹھایا تو خطرات آپ کے ارد گرد ہوں گے اور ہو سکتا ہے کہ آپ کسی قانونی مسئلے میں بھی ملوث ہو جائیں۔ دوپہر کے بعد آپ کے ہاں کچھ مہمان آ سکتے ہیں، جبکہ آپ کے پیار محبت کے معاملات انتہائی پرسکون اور اطمینان بخش ہوں گے۔ بیرون ملک سفر کا اشارہ تو مل سکتا ہے، لیکن عملی اقدامات کے لیے اپنے وسائل کو مد نظر رکھنا بہت ہی ضروری ہوگا، ورنہ کئی کام ادھورے بھی رہ سکتے ہیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج ستاروں کے مثبت اثرات کی وجہ سے آپ سماجی طور پر بہت متحرک نظر آئیں گے، جبکہ آپ کے پیار بھرے معاملات بھی بہترین رہیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ کسی رانگ نمبر سے کوئی نیا پیار محبت کا سلسلہ شروع ہو جائے، لیکن آپ کو ابتدائی طور پر نہ صرف محتاط رہنا ہوگا بلکہ اپنے بارے میں کسی قسم کی غلط بیانی سے بھی کام نہیں لینا ہوگا۔ دوپہر کے بعد آپ کا مرتب کردہ پروگرام تبدیل ہو سکتا ہے اور ممکنہ طور پر آپ کو کسی تقریب میں شمولیت کی دعوت دی جا سکتی ہے۔ آپ کو اپنی کاروباری یا ذاتی مصروفیات کی وجہ سے اپنے آرام و سکون کو برباد کرنے سے گریز کرنا چاہیے، ورنہ صحت کی خرابی کے لیے تیار رہیں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج صبح سے ہی آپ اپنے التوا کا شکار بہت سے پرانے سماجی اور گھریلو مسائل کو حل کرنے کے لیے بہت پرعزم ہوں گے۔ اس کام میں آپ کو حد درجہ متحرک رہنا ہوگا، جبکہ کئی مقامی سفر بھی اختیار کرنا ہوں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو خاصی بڑی رقم خرچ کرنے کے لیے بھی تیار رہنا ہوگا۔ ممکنہ طور پر آپ کو لگے گا کہ آپ شاید اپنے وقت کا صحیح استعمال نہیں کر پائے اور لیٹ ہو گئے ہیں، لیکن جب آپ متحرک ہوں گے تو نہ صرف اپنے وقت کو درست انداز میں استعمال کر پائیں گے بلکہ اپنے منصوبوں کو بھی بروقت مکمل کر پائیں گے۔ آج آپ کو سب سے زیادہ احتیاط اپنی رقم اور ذاتی اشیاء کی کرنی ہوگی، ورنہ مالی نقصان ہو سکتا ہے۔ ایکویریس، برج دل۔
آج آپ کسی نئے کاروبار کی شروعات کرنے کے لیے تیار ہوں گے، لیکن یہ وقت صرف اپنی فنکارانہ صلاحیتوں کے اظہار کے لیے ہی معاون ثابت ہو سکے گا۔ ان خوبیوں سے کام لے کر آپ سماجی طور پر اپنی الگ شناخت بنا سکیں گے۔ آج آپ کو مخالف جنس کے کسی فرد کی جانب سے خاص طور پر زیر غور رکھا جائے گا اور آپ کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی کوششیں بھی کی جا سکیں گی۔ آپ کو اپنی روزمرہ کی سرگرمیوں کی انجام دہی کے دوران بھی خاص طور پر محتاط رہنا ہوگا۔ اپنے منصوبوں میں پائی جانے والی خامیوں کا عملی حل تلاش کرنے میں کامیابی میسر آ سکے گی، جبکہ اسے فائدہ اٹھانے کی کوشش بھی کر سکیں گے۔ پائسیز، برج حوت، آپ کے محبت بھرے معاملات میں کئی فائدہ مند تبدیلیاں رونما ہو سکیں گی، جبکہ آپ سماجی طور پر اپنے آپ کو معمول سے ہٹ کر متحرک کر پائیں گے۔ اسی دوران آپ کو مواقع میسر آ سکیں گے کہ آپ کسی خاص فرد سے اپنے تعلقات کو آگے بڑھا سکیں، اور ممکنہ طور پر یہ تعلقات شادی میں بھی تبدیل ہو سکتے ہیں۔ دوپہر کے بعد آپ کو صحت کے مسائل سے نبر و آزما ہونا پڑے گا، لیکن اسے زیادہ سنجیدگی سے نہ لیں، کیونکہ اگلی صبح تک یہ سب کچھ ٹھیک ہو چکا ہوگا۔ اپنے خوابوں کی تعبیر کے حصول میں اپنے آپ کو اس حد تک نہ لے جائیں کہ آپ کی عملی زندگی ڈسٹرب ہو کے رہ جائے۔ دراصل آپ کو ہر معاملے میں محتاط رہنا ہی فائدہ مند رہے گا۔